السلام علیکم گائز، یہ بیوٹیفل کشمیر ہے اور یہ نیلم ویلی کی طرف ہم جا رہے ہیں تاؤ برڈ سے شاردا کی طرف۔ ماشاءاللہ بہت پیارے ویوز ہیں، آپ چیک کریں۔ سبحان اللہ، ماشاءاللہ۔ گائز بہت انجوائے کیا ہم نے، ہمارا آفس ٹور تھا اور اتنا مزہ آیا، بہت انجوائے کیا ماشاءاللہ۔ اللہ پاک نے کشمیر کو بہت حسن دیا ہے، اللہ پاک نے کشمیر کو بہت خوبصورتی عطا کی ہے۔ اللہ اکبر، اتنے پیارے نظارے، آپ بھی ایک دفعہ ضرور وزٹ کریں۔ تھینک یو سو مچ، اور میرے چینل کو سبسکرائب ضرور کیجیے گا، شکریہ۔